बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। हुकूमत लाख कोशिश कर ले एहतजाज रोकने की, लेकिन एहतजाज तो हो रहा है। लोग निकल रहे हैं कराची से, पूरे सिंध से, पंजाब से, हर शहर से लोग आ रहे हैं और इनकी मंजिल है सवाबी। चूँकि तहरीक इंसाफ इस हुकूमत को गिराने का फैसला कर चुकी है, तो अब फाइनल शोडाउन है, फाइनल जंग है, फाइनल मरला है और इसमें अब एहतजाज को लेकर आगे बढ़ना है तहरीक इंसाफ ने। बड़ा वाज़ेह नज़र आ रहा है। पहले हमने देखा कि कहीं भी लोग निकलते थे तो फौरी तौर पर दफ़ा 144 लग जाती थी, क्रैकडाउन शुरू हो जाता था। अब तहरीक इंसाफ ने लगता है टैक्टिक्स बदले हैं और सवाबी जो हम कह सकते हैं खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब का बॉर्डर कहलाएगा, वहाँ पर जलसा रखा है। और पहली दफ़ा इस तरह का जलसा रखा है जिसमें पूरे पाकिस्तान से कारकुनों को बुलाया जा रहा है, रहनुमाओं को बुलाया जा रहा है। वरना जिस तरह खैबर पख्तूनख्वा में पहले कुछ हुए हैं, जब से तहरीक इंसाफ की हुकूमत आई है, कुछ जलसे हुए हैं, तो वहाँ सिर्फ खैबर पख्तूनख्वा या उस शहर के लोग, कारकुन वगैरह शामिल होते हैं। अब खबर यह है कि कराची से भी काफ़िले निकल चुके हैं, हज़ारों की तादाद में सिर्फ गाड़ियाँ हैं। आप सोचिए ज़रा कितनी बड़ी तादाद में लोग पहुँच रहे हैं। तहरीक इंसाफ का दावा है कि हज़ार लोग होंगे और लाखों का मजमा होगा, बहुत बड़ी तादाद में लोग यहाँ पर इकट्ठे होंगे और यहाँ से एक फिर मोमेंटम बिल्ड किया जाएगा। अब 4 अगस्त आज है और इसीलिए एक दिन कबल ही कराची से लोग निकले हैं ताकि आराम से पहुंच सकें। पंजाब से कहा जा रहा है कि शाम में लोग निकलेंगे या कल सुबह 5 अगस्त को, क्योंकि शाम के वक्त जलसा रखा गया है, तो यहाँ से जब जाएं तो इतने वक्त में लोग पहुंच जाएंगे। हर तरफ से लोग निकल रहे हैं, तमाम लीडरशिप इस चीज़ को शेयर कर रही है, जो अहम रहनुमा हैं वो भी अपनी शिरकत को यकीनी बना रहे हैं, क्योंकि यहाँ से फिर मोमेंटम बिल्ड होना है। अली बिन गंडापुर पहले ही कह चुके हैं कि अब मैं इसके बाद इस्लामाबाद आऊँगा, और पहले भी मैंने चैलेंज किया था, अब फिर मैं जब आऊँगा इस्लामाबाद और जब इमरान खान ने कह दिया तो फिर देखते हैं कौन मुझे रोकता है और हम पूरी ताकत के साथ आएंगे इस्लामाबाद। अब बार बार तहरीक इंसाफ इजाज़त मांगती है, नहीं मिलती, ये चूहे बिल्ली का खेल जारी है, लेकिन आखिर कब तक। आपको याद होगा कि जब ये रजीम चेंज का सारा कुछ हुआ था, ये सारा प्लान जब बनाया गया, वो सिंध हाउस, तो उससे पहले बिलावल भुट्टो जरदारी इसी तरह काफ़िला लेकर निकले थे कराची से, और वही लोग आते चले गए और जनाब इस्लामाबाद गए, और वो जिस तरह बसों में सब लोग आ रहे थे और फिर उसके बाद ये दिखाना था कि जी बड़ी गैर मकबूल हुकूमत हो चुकी है। वो गैर मकबूल थी क्योंकि 16 रुपये यूनिट बिजली थी और अब 70 रुपये यूनिट है। वो बड़ी गैर मकबूल हुकूमत थी। वहाँ जनाब महंगाई बड़ी थी, आज तो हर चीज़ बड़ी सस्ती हो चुकी है। तो अब क्या लोग नहीं निकलेंगे? तो उस वक्त जिस तरह से निकले थे, जो वजह थी, अब सब पछता रहे हैं कि ये हो क्या गया है। अब पीपल्स पार्टी कहती है कि जी हमसे क्यों नहीं मशवरा करते, अगर हुकूमत को खतरा है हमसे तो अब बात करें। भाई खतरे में तो आप शामिल हैं, खतरे में डालने वाले नून लीग को। ये सिर्फ तहरीक इंसाफ नहीं है, तहरीक इंसाफ ज़ाहिर है मेजर पार्टी है। अभी तो ये ग्रैंड अलायंस की तरफ चीज़ें जा रही हैं। ग्रैंड अलायंस 15 अगस्त तक कहा जा रहा है, अगले 15 दिन में सामने आ जाएगा ग्रैंड अलायंस का। तो ग्रैंड अलायंस के बाद क्या सूरत हाल होगी? अभी हुकूमत को और चैलेंजेस हैं। अभी तो जमात इस्लामी पहले ही सड़कों पर है और धरना तो फैल चुका है। रावलपिंडी से अब कराची भी पहुंच गया है धरना, और गवर्नर हाउस के बाहर भी धरना हो रहा है। वहां पर गवर्नर साहब ने कहा, गवर्नर टिसौरी ने, कि जी मैं इनको खाना पेश करता हूं, खाना लेकर जाओ इनके लिए। वो बड़े अमीर आदमी हैं, लेकिन कहा जा रहा है कि जमात इस्लामी के वहाँ लोगों ने, कारकुनों ने खाना खाने से इनकार कर दिया, वापस भिजवा दिया। उन्होंने कहा जी हम अपना इंतज़ाम खुद कर लेंगे। अभी ये भी कहा जा रहा है जमात इस्लामी की तरफ से कि हम पूरे मुल्क में धरने देंगे, मुख्तलिफ शहरों में धरने देंगे। हमारे इस धरने को, या अल्टीमेटम जो हम दे रहे हैं, अब 10वें रोज़ में धरना दाखिल हो गया है, वहाँ अब भी लोग भरपूर शिरकत कर रहे हैं और बार बार लीडरशिप की तरफ से कहा जा रहा है कि हम आगे बढ़ेंगे, हम यहाँ नहीं रुकेंगे। हमारे इस ये कहें कि मामला फहमी को, हमारे इस जेस्चर को कमज़ोरी ना समझा जाए कि हम बातचीत कर रहे हैं। 2 अदवार हुए, दोनों नाकाम हुए। अब जमात इस्लामी के नायब अमीर लियाकत बलोच कहते हैं कि हुकूमत संजीदा ही नहीं है। अमीर जमात इस्लामी हाफिज़ नईमुर रहमान कहते हैं कि हम अब आगे बढ़ेंगे और हम डी चौक भी जाएंगे, पार्लियामेंट की तरफ भी जाएंगे। तो आप ये ना समझें कि हम यहाँ पर आकर बैठ गए और हम यहीं पर बैठे रहेंगे, हमें मजबूर ना करें आगे बढ़ने पर। एहसन इकबाल साहब कह रहे हैं कि जी धरनों से या एहतजाज से बिजली कोई सस्ती नहीं होनी, आप माहिरीन ले आएँ, माहिरीन आएँ और हमें राय दें कि किस तरह बिजली सस्ती होनी है। वैसे कमाल है इन लोगों का, इन्होंने कितनी बड़ी वारदात डाली है कि खुद मुआहदे किए जब हुकूमत थी इनके पास 2013 से 18 के दरमियान। ऐसे मुआहदे किए हैं, तबाह करके रख दिया है, और अब कह रहे हैं जी मुआहदे तो हो गए हैं, अब इनको ख़त्म कर सकते तो कर लो, हमने तो कर दिए हैं। तबाही के मुआहदे किए हैं, बर्बादी कर दी है, कैपेसिटी पेमेंट्स के और
دنیا میں شاید کہیں اور ایسی مثال نہیں ہوگی اس طرح کے معاہدوں کی کہ جناب بند پڑے ہیں کارخانے, آپ نے پھر بھی ان کو قیمت ادا کرنی ہے. 10% چل رہا ہے, 20% چل رہا ہے, آپ اس کو رقم دیتے چلے جا رہے ہیں, اور مہنگے سے مہنگے, اور ڈالرز میں معاہدے کیے. دنیا کی مہنگی ترین بجلی بنا چھوڑی انہوں نے, اور اب کہتے ہیں آپ ختم کر کے دکھاؤ. یعنی ظلم بھی خود کیا, اور اب آگے سے دھمکیاں بھی ہیں کہ لاؤ جی ماہرین, ہم نے ایسے معاہدے کیے ہیں کہ آپ نکل بھی نہیں سکتے. یہ بھی کمال ہے نا کہ معاہدوں میں پھنسا دیا اور اس کے بعد کہہ رہے ہیں او ہو ہم نے دیکھے معاہدے کیے ہیں, جیسے بھی کیے ہیں آپ نکل کے دکھاؤ, یہ تو سوورن گارنٹی ہے, فلاں ہے. ظلم آپ نے کیا اور اس پر کہہ رہے ہیں جی کر دیا. یہ ایسے لوگ ہیں, ان کے کیا بارے میں انسان کہے, ذہنیت کیسی ہے, لوگوں کو پھنسا دیا ہے. بہرحال جماعت اسلامی کی طرف سے کہتے ہیں جی ہم جب تجاویز پیش کرتے ہیں تو یہ آگے سے آئیں بائیں شائیں کرتے ہیں اور چلے جاتے ہیں, تو ہم پیچھے نہیں ہٹیں گے, ہم لمبا دھرنا دیں گے. دوسری طرف بلوچستان میں بلوچ یکجہتی کمیٹی کی طرف سے پہلے کہا گیا مذاکرات کامیاب ہو گئے ہیں, اب پھر خبریں آ رہی ہیں کہ دوبارہ سے نوشکی میں واقعہ ہو گیا ہے, وہاں پر ایک شخص کی ہلاکت کا بتایا جا رہا ہے, قانون نافذ کرنے والے اداروں پر حملہ ہوا, یہ حکومت کہتی ہے. اس کے جواب میں یہ ہوا کہ ایک شخص ہلاک ہو گیا, کمشنر نے اس طرح کا بیان دیا ہے. اب پھر شہر میں دوبارہ وہ دھرنے پھیل رہے ہیں, احتجاج پھیل رہا ہے بلوچ یکجہتی کمیٹی کی طرف سے. پہلے ہوا یہ تھا کہ مذاکرات بتایا گیا کامیاب ہو گئے ہیں, کافی دنوں سے احتجاج چل رہا تھا, کھانے پینے کی چیزوں کی کمی ہو گئی تھی, ادویات کی کمی ہو گئی تھی, پیٹرول کے مسائل بن گئے تھے مختلف شہروں میں, کوئٹہ سمیت مختلف شہروں میں یہ حالات ہو گئے تھے بلوچستان کے, کیونکہ جگہ جگہ دھرنا, جگہ جگہ شاہراہیں بند. تو پھر آخرکار حکومت نے مذاکرات یہ کہا کامیاب ہو گئے ہیں, ہم رہا کر رہے ہیں, حل ہو رہے ہیں, نہیں کچھ ہوا. اب پھر خبریں آ رہی ہیں کہ دوبارہ سے ایک دوسرے پر الزامات حکومت بلوچ یکجہتی کمیٹی پر لگا رہی ہے کہ آپ نے جو شرائط تھیں پوری نہیں کی. بلوچ یکجہتی کمیٹی والے کہہ رہے ہیں جی حکومت نے شرائط پوری نہیں کی, وہ پیچھے ہٹ گئے معاہدے سے, اور پھر چیزیں خرابی کی طرف جا رہی ہیں. تو یہ حالات ہیں. ایسے لگتا ہے کہ یہ حکومت کہا کرتی تھی نیب کے بارے میں کہ نیب اور معیشت اکٹھے نہیں چل سکتے, اب تو یہ ہو رہا ہے کہ یہ حکومت اور معیشت اکٹھے نہیں چل سکتے. یہ حال ہو گیا ہے. یہ حکومت رہی تو ملک تو آگے نہیں بڑھنے والا, یہ صاف نظر آ گیا ہے. یہاں پر اب احتجاج دھرنے ہو رہے ہیں. تحریک انصاف اس کے بعد آگے بڑھنے والی ہے, میں آپ کو خبر دے رہا ہوں. یہ صرف ثوابی تک تحریک انصاف نہیں رکے گی, اس لیے پورے ملک سے لوگوں کا لایا جا رہا ہے. اب کیا ان لوگوں کو جو ریلیز کی شکل میں آ رہے ہیں, گاڑیوں پر آ رہے ہیں, شہر میں دفعہ 144 لگا کر ان کو یہیں پر روک لیا جائے گا کہ آپ ثوابی نہ جائیں, تو ایک اور مسئلہ کھڑا ہوگا. وہاں جائیں گے, ایک بہت بڑا جلسہ ہوگا, سوشل میڈیا کو کنٹرول کرنے میں ناکام ہو گئے, وہ فائر وال جو ہے وہ فارمولہ ناکام ہو گیا, وہ خبر ہم نے آپ کو دے دی ہے. تو اب پھر لوگوں تک پیغام جائے گا, ایک نیا مسئلہ حکومت کے لیے کھڑا ہو جائے گا. حکومت پھر کہے گی جی ڈیجیٹل ٹیررزم ہو رہا ہے, یہ جلسہ دکھایا جا رہا ہے, ہم تو اس کو بین کرنا چاہتے ہیں. تو یہ حالات ہیں. حکومت کی کارکردگی دیکھیں کہ سیمنٹ کی سیل ہی کم ہو گئی ہے پورے ملک میں. اس کا مطلب کیا ہے کہ اب جو لوگ گھر بنا بھی رہے تھے وہ بھی اب نہیں بن رہے, کم ہو گئے ہیں. پہلے ہی پاکستان میں گھروں کی کمی ہے, کروڑوں خاندان ایسے ہیں جو اپنی چھت سے محروم ہیں, جن کے پاس اپنی چھت نہیں ہے, کوئی کرائے میں رہ رہا ہے, کوئی کسی طرح گزارا کر رہا ہے. تو یہ حالات ہیں ملک میں, اور اب سیمنٹ کی کھپت ہی کم ہو گئی ہے. اندازہ لگائیے, مہنگائی اتنی ہو گئی ہے, لوگ اب گھر کیا بنائیں گے, ان کے لیے گزارا کرنا ہی مشکل ہو گیا ہے. یہ خبریں آ رہی ہیں. اس کے ساتھ ساتھ جناب اب تقریریں ہو رہی ہیں, اور کہا جا رہا ہے کہ پختونخوا حکومت کی طرف سے بھی ایک بڑا اعلان سامنے آیا ہے, اور اس میں جناب یہ کہا جا رہا ہے کہ عمران خان کے کہنے پر اب گورننس سے متعلق شکایت پر بانی پی ٹی آئی نے 3 رکنی کمیٹی قائم کر دی ہے, کیونکہ شکایت آ رہی تھی کہ جی گورننس کے معاملات ہیں, بدعنوانی ہو رہی ہے مختلف محکموں میں. تو اب یہ کمیٹی بنا دی ہے عمران خان صاحب نے, اور اس میں کمیٹی میں جو لوگ ہیں وہ مختلف وزارتوں کو, وزیروں کی کارکردگی اور سیکٹریز کی اور جو بھی ڈویژن ہے اس کی کارکردگی کو دیکھیں گے, اور پھر رپورٹ بنائیں گے, اور جو بھی اس میں پایا گیا کہ بدعنوانی ملوث ہے یا صحیح کام نہیں کر رہا تو اس کے خلاف پھر کارروائی کیا کہا جائے گا. یہ اپنی حکومت کے خلاف یعنی ایک طرح سے ایک کمیٹی بنا کر اور اس پر آگے بڑھا جا رہا ہے. باقی وفاقی حکومت کو ضرورت نہیں ہے کوئی کمیٹی بنانے کی, کیونکہ وہ تو بہت ہی زبردست کام ہو رہا ہے, بڑا اعلیٰ کام چل رہا ہے, اس سے اچھا تو آج تک ہوا ہی نہیں. تصویریں ویڈیوز آتی چلی جا رہی ہیں جس طرح سے پورے ملک سے لوگ آ رہے ہیں ثوابی کی طرف, اور اس کے بعد مجھے لگتا ہے کہ پھر جب اسلام آباد کی بات آئے گی تو خیبر پختونخوا سے اور پورے ملک سے اسی طرح لوگ آگے بڑھیں گے. تو یہ نظر آ رہا ہے حکومت جس طرح پریشان ہے, پیپلز پارٹی بھی ہاتھ کھینچ رہی ہے, معاملات حکومت کے خراب ہو رہے ہیں, اس سے بھی نظر آ رہا ہے کہ اب تحریک انصاف بھی وہ فائنل پش کی طرف جا رہی ہے, اور وہ کہتے ہیں نا کہ نظر آ رہا ہے کہ اب جو مخالف ہے اس کی شکست قریب ہے, تو پورا پریشر ہر طرف سے اب بڑھایا جا رہا ہے.
اور چیزوں کو اب آگے لے جایا جا رہا ہے. تو یہی نظر آ رہا ہے کہ اب تحریک انصاف پیچھے نہیں ہٹنے والی, اور وہ جو تھا پکڑ دھکڑ اور یہ اور وہ نکلیں گے دفعہ 144 لگا دیں گے, وہ بہت دفعہ لگ گئی ہے. اب یہ کہا جا رہا ہے کہ اگر اجازت نہ بھی ملی, کیونکہ بار بار عدالتوں میں جا رہے ہیں, بار بار حکومت کے پاس یا انتظامیہ کے پاس جا رہے ہیں, جی کمشنر اجازت دے دے, کمشنر اجازت دے دے. اب تحریک انصاف کہہ رہی ہے کہ ٹھیک ہے, یہ ہم نے آخری دفعہ کوششیں کرنی ہے, نہیں ملتی اجازت نہ ملے, اب ہم تو احتجاج کریں گے ہی کریں گے. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.